ناظرین ملک کی خبروں کے بعد اب رخ کریں گے یورپ کے ملک اسپین کی جانب، جہاں اے بی سی نیوز کے نمائندہ ممتاز منیر کی رپورٹ کے مطابق سینئر کشمیری رہنما یورپ اور سابق پولیٹیکل سیکرٹری صدر آزاد کشمیر راجہ طاہر عاشق ایڈووکیٹ آف بڑھنگ نے بارسلونا کے متحرک کشمیری رہنما راجہ ندیم اسلم کے اعزاز میں بارسلونا کے ریسٹورنٹ میں عشایہ دیا۔ عشایہ میں راجہ نصیر خالق، راجہ مناف، حافظ انصر، راجہ ارشد، راجہ ذوالفقار سحر، ارشد وحید، راجہ امجد وحید، راجہ اعجاز اسلم، راجہ وحید اسلم، قاری محمد بوٹا، راجہ ظفر، صوفی امجد، راجہ جاوید، راجہ شاہد عاشق، حاجی اشفاق، زین شاہد اور راجہ شہری نے شرکت کی۔ راجہ ندیم اسلم نے راجہ طاہر عاشق ایڈووکیٹ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یورپ میں کشمیر کاز کے لیے ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا اور کہا، جس انداز سے آپ کشمیر کاز کو یورپ میں اجاگر کر رہے ہیں وہ قابل تعریف ہے۔